औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व अतमम बिल खैर रब्बी ज़िदनी इल्मा वर्ज़ुक़नी फ़हमा मिन लदुनका रहमा। सूरह अल अलक़, सूरह नंबर 96, जुज़ अम्मा, जुज़ नंबर 30, आयत 1 to 5। जुज़ का मतलब है पारा, पारा अम्मा, पारा नंबर 30। जुज़ अरबिक में कहते हैं, और पारा जो है वो ईरान और इंडियन सब कॉन्टिनेंट में लोग बोलते हैं। किसी भी सूरा को पढ़ने के लिए दो चीज़ें हम देखते हैं, शान नुज़ूल और ज़माने नुज़ूल। शान नुज़ूल का मतलब है किस सिचुएशन में कोई भी सूरह नाजिल हुई, उसमें क्या हालात थे। ज़माने नुज़ूल का मतलब है किस दौर में नाजिल हुई, नबूवत का क्या दौर था, क्या टाइम पीरियड था, मक्की दौर था, मदनी दौर था। सूरह अलक़ का हम पहले ज़माने नुज़ूल समझेंगे। ज़माने नुज़ूल मतलब किस दौर में नाजिल हुई, किस टाइम पीरियड में। सूरह अलक़ का ज़माने नुज़ूल ये है कि वो मक्का में नाजिल हुई थी 1 से 3 नबवी में, 1 to 3 नबवी। एक पीरियड ऑफ टाइम है नबूवत का, प्रॉफिट हुड का, यानी जब से नबूवत शुरू हुई तो नबूवत के पहले 3 साल में जो भी सूरह नाजिल हुई उसकी सबसे पहली सूरह अलक़ है। ये नबूवत के सबसे पहले साल नाजिल हुई थी। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारका 40 साल हो चुकी थी। इस ज़माने में, या कह सकते हैं 1 से 3 नबवी के दौर में, सूरह अलक़ पूरी नाजिल नहीं हुई थी। इसमें टोटल 19 आयतें हैं, सिर्फ 5 आयतें ही नाजिल हुई थी 1 से 3 नबवी के दौर में। बाकी की आयतें 6 से 19 ये चौथी नबवी में नाजिल हुई थी। इसे बाद में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। इस सूरह का शान नुज़ूल समझते हैं। इस सूरह का शान नुज़ूल क्या है? जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के थे, उस दौरान वो अक्सर एक पहाड़ पे जाया करते थे। पहाड़ का नाम अन-नूर है, माउंट अन-नूर। ये मक्का से सिर्फ 2 माइल्स के डिस्टेंस पे था, 2 मील की दूरी पे। इस पहाड़ के अंदर एक गुफा थी, यानी गार। इस गार का नाम हिरा था, इसको गारे हिरा कहते हैं। बहुत छोटी सी गार थी, इसकी लंबाई सिर्फ 4 हाथ और चौड़ाई 1.75 हाथ थी, यानी 4 आर्म लेंथ लॉन्ग और एंड 1.75 आर्म लेंथ वाइड। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में बहुत देर देर तक अल्लाह और उसके क्रिएशंस पे गौर व फिक्र किया करते थे। क्रिएशंस मतलब जो चीज़ें अल्लाह ने बनाई, और इबादत किया करते थे। अपने साथ खाने के लिए सवीक लाया करते थे। सवीक कहते हैं जौ के दलिए को, बार्ली पॉरेज, और साथ में पानी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर जाते थे इस पहाड़ पे, और कोई भी गरीब उनके पास आता तो उसको खाना खिलाते थे। रमज़ान में ज़्यादातर गारे हिरा में उनका वक्त गुजरता था। नबूवत मिलने से पहले 3 साल ऐसे ही गुजरे तन्हाई में। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी वक्त अकेले गुजारते थे और कायनात पे, यूनिवर्स पे गौर फिक्र किया करते थे। उनका दिल बहुत बेचैन रहता था कि किस तरह लोग मक्का में बुत परस्ती में लगे हुए हैं और बुराई के कामों में लोग हैं। मक्का शहर में जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल हो गई, तब उनको कुछ नबूवत के, प्रॉफिट हुड के साइंस नज़र आने लगे। कुछ निशानी नज़र आने लगी उनको नबूवत की। एक जो सबसे बड़ी निशानी थी वो ये कि मक्का शहर के पत्थर, स्टोन्स, उनको सलाम किया करते थे। और दूसरी बड़ी निशानी ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे ख्वाब आते थे। ये सिलसिला नबूवत मिलने के 6 महीना पहले से शुरू हो गया था। रमज़ान का महीना था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तन्हाई का 3रा साल था। मैंने अभी कुछ देर पहले भी बताया कि नबूवत मिलने से पहले 3 साल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़्यादा वक्त तन्हाई में गुजरा, गारे हिरा में। तो ये तन्हाई के जो 3 साल थे, इसके आखिरी साल में, रमज़ान के महीने में, गारे हिरा में अल्लाह की रहमत नाजिल हुई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। बहुत सी ऑथेंटिक रिवायत से पता चलता है
کہ رمضان کی 21 تاریخ تھی اور منڈے کا دن تھا. 21 رمضان کی شب تھی. انگریزی تاریخ 10 اگست 610 AD. اور اس وقت پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارکہ 40 سال 6 مہینہ 12 دن تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تھے. 21 رمضان کی شب تھی، منڈے کا دن تھا. ایک فرشتہ آتا ہے اور ان سے کہتا ہے اقرا، پڑھو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں کہتے ہیں میں نہیں پڑھ سکتا. وہ فرشتہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زور سے گلے لگاتا ہے اور پھر کہتا ہے پڑھو اقرا. وہ جواب میں کہتے ہیں میں نہیں پڑھ سکتا. وہ تیسری بار ان کو پھر سے زور سے گلے لگاتا ہے، اتنی زور سے کہ ان کو ایک پریشر فیل ہوتا ہے، اور پھر وہ فرشتہ ان کو چھوڑ دیتا ہے اور یہ آیتیں ان کے سامنے پڑھتا ہے وہ فرشتہ. اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم. اپنے رب کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا. اس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا. پڑھیے اور آپ کا رب بڑا کریم ہے، وہ ذات جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا. اس نے انسان کو وہ علم سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا. پہلی آیت اقرا، اقرا بسم ربک الذی خلق. اقرا کا کیا مطلب ہے؟ کلاٹ. اقرا مطلب اقرا مطلب پڑھو. سورہ علق کا مطلب ہے، علق مطلب ہے کلاٹ. کلاٹ مطلب جمع ہوا خون. اقرا مطلب پڑھو. بسم ربک، اپنے رب کے نام سے. رب کا معنی کیا ہے؟ پالنے والا، پوسنے والا، پیدا کرنے والا، موت دینے والا، دعاؤں کو سننے والا، دعاؤں کو پورا کرنے والا، ہر وقت کی ضرورت پوری کرنے والا. اس آیت میں اللہ نے اپنے آپ کو اپنا نام نہیں بتایا، بلکہ اپنے آپ کو رب کہہ کے انٹروڈیوس کرایا. رب کا مطلب پالنے والا، پوسنے والا، پیدا کرنے والا، موت دینے والا، دعاؤں کو سننے والا، ہر وقت کی ضرورت پوری کرنے والا، بغیر مانگے ضرورت کو پوری کرنے والا. الذی خلق، اقرا بسم ربک الذی خلق. الذی خلق کا مطلب جس نے تم کو دنیا میں پیدا کیا. دوسری آیت خلق الانسان من علق. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا، اور ہم سب آدم علیہ السلام کی ہی اولاد ہیں. لیکن اس آیت میں اللہ نے کلاٹ کا ذکر کیا ہے، علق کا. علق مطلب کلاٹ، جمع ہوا خون. علق مطلب کلاٹ، کیونکہ اللہ اپنے بندوں سے ڈائریکٹ کنیکٹ ہونا چاہتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ نہیں بولا کہ اے آدم کی اولادوں. اللہ نے یہ کہا خلق الانسان من علق، میں نے انسانوں کو ایک جمے ہوئے خون سے پیدا کیا. جو انسان بنا ہے وہ ایک کلاٹ سے بنا ہے. تیسری آیت اقرا وربک الاکرم. اکرم کا کیا مطلب ہے؟ بے انتہا کرم کرنے والا اور مسلسل کرم کرنے والا، کنٹینیوس کرم کرنے والا. پڑھو اپنے رب کے لیے جو بہت زیادہ مہربان ہے. اقرا وربک الاکرم، پڑھو اپنے رب کے لیے جو بہت زیادہ مہربان ہے، سب سے زیادہ تم کو سمجھنے والا. آج ہم اپنی پریشانی دوسروں کے آگے رکھتے ہیں، دوسرے لوگوں سے کہتے ہیں، لیکن ہمیں اپنی پریشانی تو ان کے آگے رکھنی چاہیے جو ہمیں سب سے زیادہ سمجھتے ہیں، وہ ہمارے اللہ ہیں. چوتھی آیت، فورتھ آیت الذی علم بالقلم. اللہ نے انسانوں کو قلم کے ذریعے سے علم سکھایا، پین کے ذریعے سے. بنا قلم کے، پین کے، بغیر لکھے ہوئے علم حاصل نہیں کیا جا سکتا. پانچویں آیت، ففتھ آیت ہے علم الانسان ما لم یعلم. اللہ نے انسان کو وہ کچھ سکھایا جس کو وہ نہیں جانتا تھا. آج سورہ علق کی ان 5 آیتوں میں اللہ کے انٹروڈکشن کو ہم نے سمجھا. اللہ کا تعارف جب صحیح انداز میں ہوگا تبھی اللہ سے ایک تعلق بن سکتا ہے، ایک صحیح کنیکشن بن سکتا ہے. اللہ کا تعارف کیسے ہوگا؟ کائنات پہ غور و فکر کر کے، اللہ کی صفات پہ غور فکر کر کے، اپنی ذات پہ غور فکر کر کے. کائنات پہ غور فکر کر کے مطلب یونیورس پہ غور فکر کر کے،
اور اللہ کی صفات پہ غور فکر کر کے، مطلب جو اللہ کے 99 نیمز ہیں اس پہ غور فکر کر کے، اپنی ذات پہ غور فکر کر کے، مطلب اپنے اوپر جو ہمارا یہ پورا باڈی ہے، اس میں جو جتنے بھی سسٹم ہیں، ڈائجسٹو سسٹم، ریسپیریٹری سسٹم، جو ہمارا میٹابولزم ہے، یہ کیسے کام کر رہا ہے، یہ سب کچھ اپنی ذات پہ غور فکر کر کے، جو علم اللہ نے پوری انسانیت کو دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، اسی علم سے لوگوں کو نجات مل سکتی ہے قیامت کے دن، جس کو اللہ دینا چاہے۔ یہ قرآن کا علم ہے۔ اس قوم کو تو اللہ نے 1400 سال پہلے ہی قرآن میں پڑھنے کی ترغیب کر دی تھی، وہ بھی قلم کے ذریعے سے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح طریقے سے قرآن سیکھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دیں۔ آمین ثم آمین۔